120 साल तक वो कश्ती बनाता रहा और 120 साल वो मुनादी करता रहा कि बारिश आएगी। उससे पहले कभी भी हिस्ट्री में ज़मीन पर बारिश नहीं हुई थी। लोगों को बारिश का पता ही नहीं था। वो कहते थे बारिश कोई चीज़ भी है जो हो। वो ठट्ठा करते रहे, बाबा जी का मजाक उड़ाते रहे। तो हमारे दादा अब्राहम नूह को ठट्ठों में उड़ाते रहे। बाप अब्राहम अगर हमारा ईमानदारों का बाप है तो वो हमारा दादा हुआ, मूसा हमारा अंकल हुआ। हम सब एक खानदान के हैं ना, एक फैमिली है। तो हम कह सकते हैं उनको जीसस हमारा दोस्त भी है, हमारा भाई भी है, हमारा बाप भी है। इज्जत के नजर से मैं बात करता हूँ। हालेलुया हालेलुया। तो चालीस को अगर 3 से ज़रब दे तो 120 बनता है। तो नूह का दौर जो था वो 3 दफा उसमें जो है वो 40 का अदद आता है। फिर 40 दिन और 40 रात बारिश होती रही और उसके बाद एक नई जमीन हमें नजर आती है। आमीन। सारी बदी, सारी गंदगी जो है वो खत्म हो गई। प्रेज द लॉर्ड। फिर उसके बाद मूसा जो है वो फिरौन के महल में 40 साल तक रहा। ठीक है। और फिर जब मूसा फिरौन के महल से निकला तो बियाबान में, जंगल में वो 40 साल तक भेड़ों का चरवाहा बन के, अयाली बन के रहा। फिर उसकी जिंदगी में तीसरा फेज आया। मूसा 40 साल तक इस्राएल के साथ जंगल में बियाबान में रहा। इसके बाद हम देखते हैं कि एलिया 40 दिन का रोजा रखता है और भी बहुत दफा 40 का अदद हमें नजर आता है। हम देखते हैं यूना नबी नैनवा को जाके 40 कहता रहा कि 40 दिन के बाद ये शहर बर्बाद हो जाएगा, खुदा इसको बर्बाद कर देगा। और फिर यीशु मसीह को जब हम देखते हैं, खुदावंद यीशु मसीह ने 40 दिन और रात का फाका किया, रोजा रखा, कुछ ना खाया, कुछ ना पिया। फिर यीशु मसीह मरने के बाद जब जी उठा तो कितने दिन अपने शागिर्दों को दिखाई देता रहा? 40 डेज। और भी जगह पर 40 का जो है वो हिस्सा हमें नजर आता है। मेरे अजीजों, ये 40 का मतलब क्या है? बाइबल में इसके मुख्तलिफ तरह के मतलब हैं। 40 जो है ये तब्दीली को जाहिर करता है, तैयारी को जाहिर करता है। मैं ये इसके रूहानी और बिब्लिकली आपको जो मतलब है वो बता रहा हूँ। जब भी 40 का अदद इस्तेमाल किया गया, दिन हो या साल हो, तो उसके बाद एक तब्दीली आई। 40 जो है वो तब्दीली को जाहिर करता है, वो तैयारी को जाहिर करता है और एक नस्ल को जाहिर करता है। हालेलुया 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 हालेलुया। मेरे अजीजों, इन 40 सालों में खुदा ने
इसराइल को चंद बातों का एक्सपीरियंस करवाया, खुदा ने इसराइल की तैयारी करवाई। हम चंद बातों को देखेंगे इन 40 सालों में इसराइल ने क्या किया, क्या उनके साथ हुआ, और कुछ मूसा की जिंदगी की भी बात करेंगे। जब मूसा की डेथ हुई तो खुदा ने जोशुआ को कहा कि मेरा बंदा मूसा तो वफात पा गया, मर गया है, अब उठ, हौसला कर, जैसे मैं मूसा के साथ था तेरे भी साथ रहूंगा, मैं तुझे ना छोड़ूंगा, मैं तुझसे दस्तबरदार ना हूंगा, तुझे ना छोड़ूंगा। सो खुदा ने मूसा के वसीला से मिस्र से अपने लोगों को निकाला। जब मिस्र की गुलामी से इसराइल निकल आए तो मेरे अजीजों ये इसी तरह से है जैसे कोई शख्स गुनाह की गुलामी से निकल आए। मिस्र की गुलामी जो है वो इंसान की गुनाह की गुलामी को जाहिर करती है। जब हम गुनाह से निकल आते हैं, जब हम अबलीस का इनकार करते हैं, उसकी बादशाहत को छोड़ देते हैं, गुलामी के जुओं को तोड़ देते हैं, तब हम बियाबान में आते हैं। मेरे अजीजों, ये बियाबान का जो सफर था, खुदा ने ये रास्ता दिया था, ठीक है। कभी हम ज्योग्राफिकली भी हम कभी देखेंगे, जब स्टडी हम शुरू करेंगे, बाइबल स्टडी शुरू होगी, तो खुदा ने ये रास्ता चुना था। वो 40 दिन का सफर था। जैसे ही इसराइल मिस्र से निकले तो क्या कहने लगे, आगे समंदर आ गया, पीछे फौजें आ गई, तो कहने लगे, मूसा से कहने लगे कि तू हमें मारने के लिए यहाँ पे ले आया, हमें मारने के लिए यहाँ पे ले आया। वो बुड़बुड़ाने लगे, वो खुदा के खिलाफ हो गए, वो खुदा के बंदा के खिलाफ हो गए। हम इन 40 सालों का सफर जो है मिस्र का, इसराइल का सफर जो जंगल में, बियाबान में, डेजर्ट में उन्होंने किया है, हम उसकी तरफ तवज्जो करेंगे कि उसमें हुआ क्या। यहां से मेरे अजीजों, इसराइल का सफर जो 40 दिनों का था, जब उन्होंने खुदा के लिए बुड़बुड़ाना शुरू किया, जब उन्होंने खुदा के बंदा पर बुड़बुड़ाना शुरू किया, तब उनका सफर तवील हो गया, लंबा हो गया। खुदा नहीं चाहता कि हमारी बरकत का सफर लंबा हो जाए। जब हम नाशुक्री करते हैं, जब हम खुदा के बंदा पर बुड़बुड़ाते हैं, तो अपनी बरकत के सफर को लंबा कर देते हैं। हमारा सफर तवील से तवील से तवील तक चला जाता है। अब खुदा ने उनको मैंने बताया कि 40 का जो अदद है, इसके चंद एक मतलब आपने याद रखने। खुदा तजर्बा करवाता है, खुदा तैयार करवाता है, खुदा तब्दील करवाता है, और खुदा एक नई नस्ल को पैदा करता है। ये 40 का अदद है, न्यू क्रिएशन, नई नस्ल। मेरे अजीजों, खुदा ने उनको अपनी कुदरत का तजर्बा करवाया। पहले तो इसराइल गुलामी में थे, उनकी मेंटालिटी जो थी वो गुलामों जैसी थी, उनकी सोच गुलामों वाली, वो वहीं पर खुश थे। खुदा इसराइल को मुल्क मिस्र से निकाल लाया। मूसा खुदा की कुदरत से इसराइल को मुल्क मिस्र से निकाल लाया, पर इसराइलियों के दिल से मिस्र को निकाल ना सका। क्या कहते हैं आगे जाके, हम तो वहां पे खीरे खाते थे, हैं? और क्या करते थे? लहसुन खाते थे, हैं? उनको गरम मसाले, हरे मसाले याद आ रहे, खुदा की बरकत याद नहीं आ रही। जैसे ही फौज आई फिरौन की पीछे, आगे समंदर आया, तो दरमियान में कौन आ गया? उन फौजों और इसराइल के दरमियान में खुदा आ गया। खुदा आग का सतून बन के, हालेलुया, उनके दरमियान में उतर आया।
انہوں نے اس چیز پر نظر نہیں کی کہ خدا نے مصر پر آفتیں بھیجی، ان کے پیلوٹوں کو مارا، ان کے لڑکوں کو مارا، اور اسرائیل کا بدلہ خدا نے لیا، کیونکہ مصریوں نے، فرعون نے یہ اعلان کر رکھا تھا کہ اسرائیل کے لڑکوں کو مار دیا جائے، لڑکیوں کو زندہ کر دیا جائے۔ خدا نے اسی بات کا بدلہ لیا، اور ایک چھوٹا آدمی، ایک فقیر، اور فقیر سے بادشاہ جو مصر کا بادشاہ فرعون تھا، اس کا پیلوٹا بھی مر گیا، یہاں تک کہ ان کے جانوروں کے پیلوٹے بھی مر گئے۔ خدا نے بدلہ لیا۔ بدلہ لینا خدا کا کام ہے۔ اسرائیل ان ساری باتوں کو بھول گئے کہ خدا رات کو آگ کے ستون میں اور صبح کو بادل ابر کی صورت میں چھاں بن کر، سایہ بن کر ان کے اوپر رہا، اور خدا نے ان کے لیے سمندر کو 2 حصے کر دیا۔ آگے جا کے کہتے ہیں ہمیں کھیرے چاہیے، لہسن چاہیے، گوشت نہیں ہے۔ یہ اسرائیل جو ہے غلامی سے نکل آیا، پر میرے عزیزو مصر سے تو نکل آیا، پر مصر ان کے دل میں تھا۔ آج بہت سارے ایماندار توبہ تو کر چکے ہیں، پر ان کے اندر وہی باتیں، وہی غصہ، وہی کڑواہٹ پائی جاتی ہے۔ صرف انہوں نے چند باتوں سے توبہ کر لی ہے۔ توبہ کرنے کا مطلب ہے جو یسوع مسیح نے کہا کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی، متی 24ویں باب میں، متی 4 باب میں۔ یہ یسوع مسیح کی جب منسٹری کا سٹارٹ ہوا، یسوع مسیح نے پرچار جب شروع ہی کیا تو پہلا لفظ یہی کہا کہ توبہ کرو۔ لفظ توبہ کا مطلب ہے کہ خدا کی طرف واپس آ جانا اور پھر دوبارہ گناہ کی طرف نہ جانا۔ اس کے اور بھی بڑے گہرے مطلب ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے طور سے خدا کی طرف واپس آ جانا، یو ٹرن لے لینا، اباؤٹ ٹرن ہو جانا، یو ٹرن کر کے واپس آ جانا، دوبارہ گناہ کی طرف نہ جانا۔ ہم چند ایک باتوں سے تو توبہ کر لیتے ہیں، لیکن بہت ساری چیزیں ہمارے اندر ہی رہتی ہیں۔ مصر سے تو صرف نکل آئے، ہم نے صرف سن کے توبہ تو کر لی، لیکن اپنے رویے کو شاید ہم چینج نہ کر پائے۔ میرے عزیزو، خدا یہاں پر اسرائیل کو بیابان میں لے کر آیا، اور 40 دن کا سفر جو تھا وہ 40 سالوں پر محیط ہو گیا۔ اب خدا ان کو ایکسپیرینس کروائے گا۔ اب خدا ان کی مینٹیلٹی کو چینج کرے گا کہ پہلے وہ غلام تھے، تبدیلی کو پیدا کرے گا۔ خدا ان کو شہزادوں کی مانند بنانا چاہتا ہے۔ تم شاہی کہانیوں کا فرقہ اور مقدس قوم ہو، خدا کی خاص ملکیت ہو۔ پطرس کے خط میں لکھا ہے کہ تم شاہی کہانیوں کا فرقہ ہو۔ ہم غلام نہیں ہیں، ہمیں آزاد کر دیا گیا ہے، پر ہماری سوچ وہی ہے، غلاموں جیسی سوچ، چھوٹی سوچ۔ ایک مجھے بندہ یاد آ رہا ہے بائبل کا، بہت بڑا بندہ خدا کا۔ جب یعقوب اپنے گھر سے نکلا، اپنے باپ کے ساتھ جو اس نے کیا، اپنے آپ کو عیسائی ظاہر کر کے وہ باپ کے پاس گیا اور اس کی برکت کو لے لیا۔ حالانکہ یہ تو خدا کا منصوبہ تھا، سب کچھ خدا کی مرضی سے تھا، لیکن باپ بندہ تھا تو اس نے یہ کیا۔ پھر جب وہ اپنے گھر کو چھوڑ کر گیا تو جب وہ سو رہا تھا، اسے ایک خواب دیکھا، اور خواب میں خدا سے اس کی ملاقات ہوئی۔ ملاقات میں خدا سے وہ کیا مانگتا ہے کہ اگر تم مجھے روٹی اور پانی دے، روٹی دے، میرا کھانا پینا اس کا انتظام کرے، میری حفاظت کرے، تو میں اپنی دائیں کی تجھے دوں گا۔ خدا نے اسے کیا کہا؟ میں ابراہام اور اسحاق کا خدا ہوں، میں تیرے باپ ابراہام اور اسحاق کا خدا ہوں۔ ابھی تک خدا نے اسے یہ نہیں کہا کہ میں تیرا بھی خدا ہوں، ابھی تک خدا نے کہا کہ میں ابراہام اور اسحاق کا خدا ہوں، تیرے باپ دادا کا خدا ہوں۔
وہ خدا سے روٹی مانگ رہا ہے، صرف چھوٹی سی چیز کہ میرا خیال کرے۔ خدا نے کہا کہ میں تیرے ساتھ رہوں گا، میں تیرے باپ کا خدا ہوں، میں تیرے دادا کا خدا ہوں، اور یہ جگہ جہاں تو کھڑا ہے یہ جگہ میں تجھے اور تیری نسل کو دوں گا۔ ہم بعض کا خدا سے چھوٹی چیزیں مانگتے ہیں، خدا تو اسے ایسی بڑی برکت دے رہا ہے جو نسلوں کی برکت ہے، جو کثرت میں گنی نہیں جا سکتی۔ خدا اس کو بڑی برکت دینا چاہتا ہے۔ خدا نے کہا کہ میں تیرے ساتھ ہوں۔ اس سے بڑی دولت برکت کوئی نہیں ہے۔ وہ چھوٹی چیز مانگ رہا ہے، اس نے کہا کہ جہاں تو جائے گا میں تیرے ساتھ جاؤں گا۔ پھر آپ دیکھتے ہی ہیں جہاں پر خدا کا بندہ یعقوب گیا، برکت ہی برکت آتی رہی، برکت ہی برکت آتی رہی۔ بزنس جو ہے وہ دن بدن بڑھتا چلا گیا۔ ہم بعض کا خدا کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتے۔ اسرائیل بھی خدا کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پائے، چھوٹی چیزیں مانگ رہے تھے جو خدا ان کے لیے سمندر کو دو حصے کر سکتا ہے۔ وہ ابھی تک خدا کو سمجھ نہیں پائے، کہتے کہ ہم تو گوشت کھاتے تھے، خدا نے کہا ٹھیک ہے کھاؤ گے۔ میرے عزیزو خدا ایکسپیرینس کروا رہا ہے یہاں پر۔ خدا نے اسرائیل کو ایکسپیرینس کروایا بیابان میں۔ خدا نے ان کو حورب کی چٹان سے پانی پلایا۔ خدا نے انہیں مریبا کے کڑوے چشموں سے، خدا نے کڑوے چشموں کو بدل کے میٹھا پانی کر دیا۔ خدا نے آسمان سے ان کے لیے من برسایا، آسمان سے فرشتوں کی خوراک کھلائی۔ خدا نے انہیں یہ بھی تجربہ کروایا۔ میرے عزیزو آج بھی خدا کلیسیا کو اس تجربے سے گزارتا ہے، کیونکہ وہ ہماری تیاری کر رہا ہے۔ تیاری کس بات کی؟ کہ ہم وعدے کی سرزمین میں چلے جائیں۔ اسرائیل تو نکلے تھے نا فلسطین جانے کے لیے، فلسطین وعدے کی زمین تھی، خدا نے اس جگہ کا وعدہ کیا ہوا تھا، اور اسرائیل کے ساتھ ساتھ میرے عزیزو کلیسیا کے ساتھ جو وعدہ ہے وہ اس سے بھی بڑھ کر ہے، وہ آسمان پر جانے کا۔ ہاللیلویہ، آسمان کا یروشلم۔ اسرائیل تو زمینی یروشلم کے لیے تیاری کر رہے تھے، ایکسپیرینس کر رہے تھے، خدا ان کو تبدیل کر رہا تھا۔ خدا بعض اوقات ہمیں تکلیفوں میں جانے دیتا ہے، بیماریوں میں جانے دیتا ہے، مشکلوں میں جانے دیتا ہے، یہاں تک کہ دشمنوں کے دشمن ہمیں گھیر لیتے ہیں، ہمارا کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ خدا اجازت دیتا ہے کہ ہماری زندگی میں ڈیزرٹ آئے، ہماری زندگی میں بیابان آئے، ہماری زندگی میں یہ جنگل یا یہ وادی آ جائے۔ خدا ہمیں اس ویلی سے، اس وادی سے، مشکل سے گزرنے دیتا ہے، خدا اجازت دے دیتا ہے تاکہ خدا ان ساری باتوں کا ایکسپیرینس کروا سکے۔ ہاللیلویہ۔ خدا نے ان کو دو چیزیں بیابان میں دی، بہت ساری دی۔ خدا نے ان کو پانی دیا، خدا نے ان کو آسمان سے کھانا دیا۔ یسوع مسیح نے کیا کہا؟ میں وہ روٹی ہوں جو آسمان سے، زندگی کی روٹی میں ہوں۔ اور سامری عورت کو کیا یسوع نے کہا؟ اگر تم مجھ سے مانگتی تو میں تجھے زندگی کا پانی دیتا اور جو تیرے اندر سے چشمہ بن جاتا۔ ہاللیلویہ۔ خدا ہمیں کلام کا کھانا دیتا ہے۔ کلام جو ہے یہ ہمارے لیے روٹی ہے، کلام ہماری زندگیوں کے لیے روحانی خوراک ہے۔ خدا نے اسرائیل کو کلام دیا، شریعت دی، خدا نے ان کو آسمان سے بٹیرے کھلائے، ان کو من کھلایا، اور ان کے لیے کڑوے چشموں کے اندر سے میٹھے پانی کو نکالا، اور چٹانوں کے اندر سے خدا نے ان کے لیے پانی کو نکال دیا۔ اور پاک روح جو ہے یہ پانی کی مانند ہے، پاک روح جو ہے وہ ایک پانی کے چشمے اور ندی کی مانند ہے۔ ہاللیلویہ۔ جب ہم اس سے بھرتے ہیں تو میرے عزیزو ہمارے اندر سے چشمے جاری ہو جاتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ خدا ان کے اندر ان کی کیا ٹریننگ کر رہا ہے یہاں پر؟ یہ ایک نافرمان قوم ہے، بار بار نافرمانی کرتے ہیں،
موسیٰ پہاڑ پر چلا گیا، پیچھے انہوں نے کیا کیا؟ بچڑا بنا دیا۔ خدا ہمیں بعض کا جنگل میں لے آتا ہے، بیابان میں لے آتا ہے، ویلی میں لے آتا ہے تاکہ ہم فرما بردار ہوں۔ یہ بات یاد رکھیں، جب ہم مشکل مصیبت میں ہوتے ہیں ایماندار، تو خدا جو ہے وہ ہمیں اپنے فرما بردار بنانا چاہتا ہے، اوبیڈینٹ بنانا چاہتا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو خدا کے آگے سرنڈر کریں۔ پھر خدا چاہتا ہے کہ ہم اس پر ایمان رکھیں۔ یہ بڑی خاص بات ہے، ہم صرف ایمان ان چیزوں پر رکھتے ہیں جو چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں، پر خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ ایمان ہے کیا؟ اندیکھی چیزوں کا ثبوت۔ جو چیزیں نظر نہیں آتی ہم اس کے لیے کھڑے ہو جائیں کہ یہ چیز ہے، اور یہی تو ایمان ہے۔ جو چیزیں نہ ہوں ہم ان کو مانے کہ ہے، یہ ایمان ہے۔ ہم اس چیز کو ایمان سمجھتے ہیں، ہم تب تک ایماندار رہتے ہیں جب تک ہم تندرست ہے، کہتے ہیں شکر ہے خدا کا جی بڑے سے تندرست ہے، تب تک خدا کا شکر ہے، کام چل رہا ہے، شکر ہے خدا کا، ہم بڑے ایماندار ہیں۔ جب تک کوئی مشکل نہیں ہے تب تک ہم ایماندار ہیں۔ میرے عزیزو، ایماندار، ایمان کی خاصیت یہ کہ جب ہمیں کچھ نظر نہیں آتا تب بھی ہم خدا پر ایمان رکھیں۔ ہاللیلویہ۔ جیسے ابراہیم نے خدا پر ایمان رکھا، خدا نے کہا نکل، میں تجھے ایک بڑی قوم بناؤں گا۔ 70 سال سے زیادہ عمر کا بوڑھا کیسے اولاد پیدا کرنے کی سوچ سکتا ہے؟ پر خدا کے کہنے پر نہیں کرا ہے، اس نے کہا خدا نے کہا ہے تو ہو سکتا ہے۔ آمین، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، ایک دو باتیں میں کرنا چاہوں گا۔ موسیٰ کی زندگی، خدا نے موسیٰ کی زندگی اور اس کے کردار کی چند ایک باتیں دیکھیں گے، کیونکہ 40 سالوں کا یہ سفر ہے، تو موسیٰ کی زندگی پر ہم ذرا غور کریں گے۔ خدا نے اسے چنا کہ وہ اپنی قوم کو نکالے اور ملک کے معاہدہ وعدے کی سرزمین پہ لے کے جائے۔ اس کی زندگی کو دیکھتے ہیں، جب ہم اس کی زندگی کے آغاز کو دیکھتے ہیں تو موسیٰ کیا تھا؟ جب موسیٰ کی پیدائش ہوئی تو موسیٰ کیا تھا؟ اسرائیلی تو تھا، موسیٰ کچھ بھی نہیں تھا، صفر تھا، کیونکہ جن کا وہ بچہ تھا انہوں نے اسے ایکسیپٹ نہیں کیا، وہ ان کا بچہ ہی نہ رہا۔ انہوں نے ایک چھوٹی سی کشتی سی بنائی اور پانی میں بہا دیا۔ ایسا ہی ہے نا؟ ہاں جی، میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ میں جو فیس بک پہ میں دیکھ رہی ہوں تو آگے جب فرعون کی بیٹی نے اس کو پالا تو لکھا ہے کہ اس نے اس کا بیٹا کہلانے سے انکار کر دیا، وہ اس کا بیٹا بھی نہ رہا۔ ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ جنہوں نے پیدا کیا، جنہوں نے پالا، وہ ان کا بچہ بھی نہ رہا۔ یعنی کہ وہ کچھ بھی نہیں ہے، صفر ہے۔ میرے عزیزو، جب ہم اپنے آپ کو سمجھتے کہ ہم کچھ بھی نہیں ہیں تب خدا ہمیں چنتا ہے۔ اگر ہم کہیں کہ ہم بہت کچھ ہیں، اگر موسیٰ اپنے آپ کو پرنس، اپنے آپ کو شہزادہ ہی سمجھ کے رکھتا تو کیا کبھی خدا اس کو اس طرح سے استعمال کرتا؟ اس نے کہا کہ میں کچھ نہیں ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں۔ وہ کچھ نہیں تھا، اور خدا اس کو بیابان میں لے گیا، مصر سے نکال کر خدا اس کو لے گیا۔ کیوں خدا نے ایسا کیا؟ کیونکہ موسیٰ نے دو بڑی غلطیاں کی۔ ایک تو اس نے خدا کے وقت کو نہ جانا، یہ بڑی خاص سیکھنے والی بات ہے۔ خدا کہتا ہے چھوٹے چھوٹے پرندے، ابابیل، چڑیوں کی ایک قسم ہوتی ہے، وہ وقت کو جانتے ہیں، لک لک اور چھوٹے چھوٹے یہ پرندے وہ وقتوں کو جانتے ہیں، پر میرے لوگ
نہیں جانتے. ان کو اپنے وقتوں کی پہچان ہے. اگر آپ جیوگرافک چینل دیکھیں, آپ ڈسکوری دیکھیں, تو پرندے جو ہیں وہ وقت پر سفر کرتے ہیں, ایک جگہ سے دوسری اور دوسری جگہ سے. یہ نہیں ہے کہ وہ ایسے ہی عجیب ایسے ہی وہ بس ان کا جدھر جی چاہ وہ چلے گئے. وہ وقت کے حساب سے جاتے ہیں, وہ موسم کے حساب سے جاتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ یہ وقت ہے, اب یہ موسم ہے, ہمیں اب اس شہر سے دوسرے شہر اور ایک ملک سے دوسرے ملک جانا ہے. وہ وقتوں کے مطابق چلتے ہیں. پر انسان کو وقت کا پتہ نہیں. بعض کا بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو سمجھتے نہیں ہیں. خدا کی ٹائمنگ کو سمجھنا بہت ضروری ہے, اور پھر خدا کی ٹریننگ کو سمجھنا. یہ دو چیزوں کی اس نے غلطی کی. آج بھی نوجوان جو ہیں بہت سارے خادم وہ خدا کی ٹائمنگ کو سمجھتے نہیں ہیں. بہت جلد ان کو سٹیج پہ لایا جاتا ہے, بڑی جلدی وہ سٹیج پہ آ جاتے ہیں وداؤٹ ٹریننگ کے. جو دنیا میں بڑے بڑے بائبل اسکالرز ہیں, ان کا ماننا ہے کہ 20 سال لگتے ہیں کم از کم منیمم جو ٹائم ہے ایک خادم بننے کے لیے, خدا کا خادم بننے کے لیے کم از کم 20 سال لگتے ہیں. آج تو 20 مہینے نہیں ہوتے تو ہمیں پتہ چلتا اس بندے کی تو بڑی منسٹری بن گئی ہے. اس لیے بہت بڑے بڑے جو اپنے آپ کو پروفٹ کہتے ہیں وہ غلط نبوتیں کر رہے ہوتے ہیں, لوگوں کو غلط ٹیچنگ دے رہے ہوتے ہیں, کیونکہ وہ اپنی تھاٹس اپنے خیال بتا رہے ہوتے ہیں. انہوں نے کچھ سیکھا نہیں ہے, انہوں نے ٹریننگ نہیں لی, کیونکہ وہ ٹائم سے پہلے ہی, موسیٰ بھی ٹائم سے پہلے ہی کھڑا ہو گیا اور اپنی مرضی سے جو ہے وہ اسرائیل کو نجات دینے لگا, بچانے لگا. اس نے ایک مصری کو مار دیا. تو کیا ہوا جب ہم ٹائم سے پہلے کچھ کریں گے, بغیر ٹریننگ کے کچھ کریں گے, ہم کسی کو ماریں گے, ہم کسی کو زندگی نہیں دیں گے, ہم بہت سارے لوگوں کو, بہت ساری جانوں کو ہلاکت کی طرف لے جائیں گے, خدا کی طرف نہیں لے کے جائیں گے. اور کیا ہوا, پھر موسیٰ کو بھاگنا پڑا. جب ہم خدا کی ٹائمنگ کو نہیں سمجھتے, اس سے ٹریننگ نہیں لیتے, تب میرے جیسے ہمیں ڈیزرٹ میں جانا پڑتا ہے. اسی وجہ سے تو موسیٰ ڈیزرٹ میں چلا گیا, بیابان میں, جنگل میں چلا گیا. وہاں پر ہماری مشکلات کا شروع ہوتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جب پولس کو یسوع مسیح نے بلایا, نظر آیا, اس کے بعد اس کی آنکھیں ٹھیک ہو گئی, بپتسمہ لیا, اس نے منسٹری شروع کر دی تھی. پولس رسول سے بڑا کوئی خادم دنیا میں آیا, یسوع کا خادم کوئی. بائبل میں اس سے بڑا خادم شاید ہی کوئی نظر آئے جو یسوع کا خادم ہے. اسے 14 سال لگے. بعد میں جب یسوع نے اسے بلایا, اس سے پہلے وہ شریعت کا عالم آدمی تھا. دنیا میں بڑے عالموں میں اس کا نام تھا, بڑے فلاسفرز میں اس کا نام تھا. پر یسوع کو ایکسپٹ کرنے کے فوراً بعد ہی اس نے منادی نہیں شروع کی. 14 سال تک وہ سیکھتا رہا گیملیل سے. وہ عرب میں چلا گیا, وہاں پر گیملیل جو دنیا کے 3 بڑے اس وقت کے فلاسفر تھے, بائبل کے فلاسفر تھے, شریعت کو جاننے والے تھے, اس سے وہ سیکھتا رہا اور تعلیم پاتا رہا, شاگردوں سے سیکھتا رہا. آج ہم کیا کرتے ہیں, آج توبہ کی, اگلے ہفتے ہم سٹیج پہ چڑھے ہوتے ہیں, خدا نے مجھے ویژن دے دی. خدا ایسے الٹے پلٹے کام نہیں کرتا. جوشوا کتنے سال موسیٰ کے ساتھ رہا, 40 سال تک وہ موسیٰ کے ساتھ رہا. موسیٰ کے ہوتے ہوئے کبھی بھی جوشوا کو خدا نے پہاڑ پر نہیں بلایا کہ میں تجھے اپنا کلام دیتا ہوں کہ میری جا کے قوم کو یہ دے. جب موسیٰ ہے تو ابھی شاگرد کا ٹائم نہیں ہے. ایلیا کے ہوتے ہوئے الیشا نے کچھ نہیں کیا, اس کا کوئی کام ہمیں نظر نہیں آتا. الیشا کی منسٹری اور جوشوا کی منسٹری جو ہے وہ اس کے استاد کے آسمان پر جانے کے بعد ہے یا مرنے کے بعد ہے. آج تو جیتے جی جو ہے وہ استاد زندہ ہوتے ہیں, موجود ہوتے ہیں,
किसी छोटी सी बात से हम नाराज होकर कहते हैं जी खुदा ने हमें रोया दे दी। हम जब नाराज होते हैं तो तब हमें रोया मिलती है। नाराज किससे होते हैं? पास्टर से होते हैं। पाकिस्तान में तो ऐसे होता है, इंडिया में होता है ऐसे। एक चर्च तो 20 चर्च बने होते हैं, एनजी पाकिस्तान की हो रहे, पूरी दुनिया में यही है पेंटिकॉस्ट लोगों का। और ये बहुत दुख की बात है, ट्रेनिंग छोड़ दी, टाइमिंग का ख्याल नहीं लोग करते। और फिर क्या लोग करते हैं? एक चर्च, दूसरा चर्च, तीसरा चर्च, 5-5, 6-6 चर्च की मेंबरशिप होती है। किसी के 4-5 बाप होते हैं, एक ही बाप होता है, एक ही माँ होती है, कलीसिया माँ है, और चर्च का जो लीडर है, पास्टर है, वो रूहानी तौर से बाप है। इसलिए इससे मत हिचकिचाएं और वक्त लें, ट्रेंड हो, फिर उसके बाद हालेलुया। मूसा को 40 साल लग गए। कितने साल लग गए? जब फिर वो बियाबान में चला गया, जंगल में चला गया, तो फिर वहां पर खुदा ने उसे ट्रेन किया। इन 40 सालों में उसने क्या सीखा? सबसे पहले तो उसने अपने बारे में सीखा। ये बातें मैंने अपने उस्तादों से सीखी हैं, जो आपसे बात कर रहा हूँ। आज ये थोड़ा सा सीखने वाला सेशन, और मैं कलीसिया से बात कर रहा हूँ, ईमानदारों से बात कर रहा हूँ, और उन लोगों से बात कर रहा हूँ जो खिदमत करना चाहते हैं। 40 सालों में जब मूसा मिस्र से निकला, शहजादा था, उस जगह को छोड़कर बियाबान में चला गया, वहां पर जाके वो एक चरवाहा बना, डरिया बना, बकरियां चराने वाला। अब उसे बदबू आती है, अब उसके कपड़े गंदे हैं, वैसा उसका स्टैंडर्ड नहीं है। अब 40 सालों में मूसा ने अपने आप को जाना कि मैं क्या हूं, मेरी कदर क्या है, मेरी वैल्यू क्या है, मैं हकीकत में क्या हूं। अजीजों, जो खिदमत करना चाहते हैं, मेरे उस्ताद कहते हैं, खुदा का कलाम भी हमें सिखाता है, हमें अपने आप को जानने की जरूरत है। अपने आप को, हम पहले खुदा को जानने की कोशिश करते हैं, हम बाइबल डॉक्ट्रिन को जानने की कोशिश करते हैं, ये ठीक है, जरूरी भी है, पर उससे पहले अपने आप को जाने के आप है क्या। मूसा ने देखा कि मैं क्या था, मैं हूं क्या हूं मैं, कुछ भी नहीं। फिर दूसरी बात उसने जो बियाबान में सीखी, वो माफ करना सीखा। 40 साल खुदा उसको ट्रेन करता रहा। खुदा फौरन भी उसको वापस ला सकता था मिस्र में। वो 40 सालों तक भेड़ों की गलाबानी करता रहा, उनको चराता रहा। क्या खुदा उसे सिखाता रहा है? खुदा उसको सिखाता रहा कि तू क्या है, अपने आप को देख, जांच, सीख अपने बारे में। और दूसरी बात, उसने माफ करना सीखा। मूसा के खिलाफ बड़ी बातें होती रही, इसराइल बार बार उसकी शिकायत करते, उसके बहन भाई उसकी शिकायत करते। मूसा उन सब के लिए दुआई करता। खुदा को गुस्सा आता, खुदा कहता है मैं सबको मार दूंगा, क्योंकि वो गुनाह करते, बदी करते। खुदा कहता है मैं मार दूंगा सबको। बियाबान का जो सफर है मेरे जीजो, जिसमें से हमें गुजरना पड़ता है, हम उनमें ये बातें सीखते हैं। माफ करना। मूसा खुदा के सामने खड़ा हो जाता है, खुदावंद अगर तू इसराइल को मारना चाहता, मेरा नाम भी किताब हयात से निकाल दे, मेरा नाम भी किताब हयात से, जिंदगी की किताब से मेरा नाम काट दे। खुदा ऐसा नहीं कर सकता था, इसलिए खुदा को माफ करना पड़ता था अपने लोगों को। खुदा ने उसको फिरोतन किया, हलीम किया, हम्बल किया। इसके लिए क्या लफ्ज आएगा ही पंजाबी में या हिंदी में? अपने आप को हलीम करना, नरम करना, नरम करना तो और भी लफ्ज हो जाएगी, जो खूबसूरत लफ्ज हिंदी का पंजाबी का। हाँ, मन नीवा करना, ठीक है, चलो ये भी कह लेते हैं, लेकिन इसके लिए और बहुत खूबसूरत लफ्ज है। तो हम्बल के लिए लफ्ज जो है, फिरोतन होने के लिए जो लफ्ज है मेरे पास अभी, मैं दुआ करता हूँ कि मुझे अच्छी तरह हिंदी और पंजाबी आ जाए, जो हमारे इंडियन बहन भाई बोलते हैं, ताकि हम उनको समझ सकें। और इतना हलीम, इतना हम्बल,
کہ اپنے دشمنوں کے لیے بھی دعا کرتا ہے, اپنے دکھ دینے والوں کے لیے بھی دعا کرتا ہے, بار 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 وہ ان کے لیے انٹرسیشن کرتا ہے, اور خدا اس کی دعا سے اسرائیل کو بچا لیتا ہے. اور خدا نے اس کو تابع دار ہونا سکھایا ہے. 40 سالوں میں خدا اس کی ٹریننگ کرتا ہے, اس کو تابع دار ہونا سکھایا. پہلے وہ شہزادہ تھا, کسی کی سننے والا نہیں تھا, اپنی اکڑ میں تھا کیونکہ تھا شہزادہ, آنے والا بادشاہ تھا, مصر کا بادشاہ. جب وہ جنگل میں بھیڑ بکریاں چراتا رہا تو وہ اپنے سسر کا تابع دار ہوا. 40 سال تک اس نے ایک انسان کی تابع داری کی, اور وہ اسرائیلی نہیں تھا, وہ غیر قوم کا تھا, اس نے اس کی تابع داری کی. جب تک ہم انسان کے تابع نہیں ہوں گے, ہم خدا کے تابع کیسے ہوں گے؟ جب تک ہم انسان کی فرما برداری نہیں کریں گے, ہم خدا کی فرما برداری کیسے کریں گے؟ خدا نے اسے فرما برداری کرنا سکھایا, اوبیڈینٹ ہونا. ان 40 سالوں میں خدا نے اسے ایک نیا انسان بنایا. خدا نے اس کے اندر احساس کو پیدا کیا, وہ لوگوں کے لیے دعا کرنے والا بن گیا. یہ تجربہ ہے, بیابانی تجربہ, موسیٰ کا بیابانی تجربہ, آپ کا اور میرا فردن کیا تجربہ ہے. خدا ہر ایک شخص کو بیابان سے گزارتا ہے. یسوع مسیح کو بیابان سے گزرنا پڑا. بیابان مشکل کو ظاہر کرتا ہے, جنگل جو ہے, ڈیزرٹ جو ہے, یہ مشکلات کو ظاہر کرتا ہے. جب یسوع ہی آزمایا گیا, جب یسوع ہی مشکلوں میں رہا, تو میرے عزیزو ہم کیا چیز ہیں؟ یسوع کی مشکل اس کے پیدا ہونے سے ہی شروع ہو گئی. خدا کا بندہ پولس رسول تکلیفوں میں رہا, مشکلوں میں رہا. یہ اس کے لیے ڈیزرٹ ہے, یہ اس کے لیے بیابان ہے, یہ اس کے لیے جنگل ہے. اس کی مشکلیں, مصیبتیں. ہم اپنی مشکلیں مصیبتوں سے کیا سیکھتے ہیں؟ موسیٰ ایک نیا انسان بن گیا, ہم بھی ایک نئے انسان بن جائیں. پرانی انسانیت نہ رہے, ساری چیزیں بدل جائیں. لڑائی جھگڑے, تفرقے, بدعتیں, بغضیں, یہ ساری چیزیں ہماری زندگی سے نکل جائیں, اور ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جائیں. اور پھر موسیٰ دعا کرنے والا, لوگوں کے لیے درد رکھنے والا بن گیا. خدا کا ترس اس کے اندر آ گیا, اور پھر اس نے ایک بڑی بات سیکھی کہ وہ کیسے سروائیو کرے, مشکل میں کیسے سروائیو کرے. جب ہم تکلیفوں سے گزرتے ہیں تو خدا ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم کیسے سروائیو کر سکتے ہیں. جب لوگ ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں, جب حالات ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں, ہم کیسے سروائیو کر سکتے ہیں. ہم خدا پر بھروسہ رکھ کے سروائیو کر سکتے ہیں. ہاللیلویہ. یہ ساری باتیں اس نے سیکھی. میرے عزیزو, آخری بات میں کروں گا, اس کے بعد ہم دعا کریں گے, اور میں چاہوں گا کہ اس کے بعد بھی میں اس کو شروع رکھوں. بیابان میں خدا نے موسیٰ کو 2 چیزیں دی تو بہت ساری چیزیں, لیکن خاص چیزیں. جب خدا نے اس کو اپنے کام کے لیے بلایا, 40 سال کی ٹریننگ کے بعد خدا نے اسے بلایا. یہ خدا کی ٹائمنگ ہے. کوئی کیسے سیکھے بغیر, کسی انسان کی تابع داری کیے بغیر کیسے کوئی پاسٹر بن سکتا ہے, کیسے کوئی کلیسیا کا لیڈر بن سکتا ہے؟ وہ فیک لیڈر ہیں جس کا کوئی روحانی استاد نہیں ہے. ان پاسٹروں, ان خادموں کو آج سے چھوڑ دیں. بے شک وہ بڑے معجزے کر رہے ہیں, وہ بڑے چمبے کر رہے ہیں, بڑے میریکل ہو رہے ہیں. ایکچولی خدا ان کو استعمال نہیں کر رہا, وہ خدا کو استعمال کر رہے ہیں. میری بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. پتہ کیا دعوے کرتے ہیں لوگ؟ ہم نے دعا کی, اس کی آنکھیں ٹھیک ہو گئی. ہم نے دعا کی, بھوت نکل گئے. ہم نے دعا کی, بزنس میں بلیسنگ آ گئی. میں نے دعا کی, میں نے یہ کیا, میں نے وہ کیا. خدا کو استعمال کرتے ہیں, خدا کو یوز کرتے ہیں. عزیزو, خدا کو موقع دیں کہ وہ آپ کو استعمال کرے, وہ آپ کو استعمال کرے اور اس کے نام کو جلال کرے.
हालेलुया। हालेलुया। खुदा का इस्तेमाल ना करें। आज बहुत सारे लोग फेसबुक पे, इंटरनेट पे खुदा के नाम का इस्तेमाल करते हैं और लाखों करोड़ों डॉलर कमाते हैं। वो खुदा को इस्तेमाल करते हैं और कलाम कहता है कि हर बात में हिसाब किया जाएगा। एक एक पाई का हिसाब होगा। 10 तोड़े वालों से 10 तोड़ों का हिसाब, 5 तोड़े वालों से 5 तोड़ों का हिसाब, और एक तोड़े से एक तोड़े वाला भी नहीं छूटेगा। सबका हिसाब होगा। इसलिए जो लोग मिनिस्ट्री में आना चाहते हैं, खुदा से कहें कि वो उसे इस्तेमाल करे, ना कि हम खुदा का इस्तेमाल करें। हालेलुया। हालेलुया। मूसा को खुदा ने 2 चीजें दी जब उसको बुलाया, उसको कॉल किया। आग की झाड़ी में खुदा उस पर जाहिर हुआ। तो क्या कहता है मूसा की और क्या उसकी खुदा की क्या बहस है कि मैं सही तरह बोल नहीं सकता, थतलाता हूँ, हकलाता हूँ, बोलता नहीं, मेरे लफ्ज अटक जाते हैं मुंह में। जुबान में प्रॉब्लम थी ना मूसा के फिजिकली। खुदा ऐसे शख्स को चुनता है जो गदीर हो, जो हम्बल हो, जो टूट गया हो, जिसने अपने आप को खाली कर दिया हो। खुदा ने जब उसे बुलाया और उसने कहा कि मैं नहीं जाऊंगा, उसने कहा तू जाएगा। उसने कहा मैं कुछ नहीं, बार बार बहस होती रही। फिर आखिरकार खुदा ने कहा कि तेरे हाथ में क्या है? उसके हाथ में क्या था? लाठी। और मैं आपको बताता हूँ कि ये लाठी कहाँ से आई। मिस्र में आज जब हम पढ़ते हैं तो हमें डिग्री मिलती है ना पेपरों पे, है ना? ऐसे ही ना, हमारी गवर्नमेंट हमें डिग्री देती है। जो बड़े पढ़े लिखे लोग होते हैं, डॉक्टरेट किया होता है, बड़ी डिग्रियों वाले लोगों को पेपर मिलते हैं, उस पर डिग्री लिखी होती है कि इसने ये पढ़ा हुआ है। उस वक्त मिस्र में जितने लोग पढ़ते थे, बड़ी डिग्री हासिल करते थे, उनके पास एक छड़ी होती थी, उस पर उसकी डिग्रियां लिखी होती थी कि इसने ये इल्म हासिल किया है, ये इसकी एजुकेशन है, इतना ये काबिल है। तो उसके हाथ में वो जब तक हम अपने इल्म पर तकिया करते रहेंगे, गरूर करते रहेंगे, तब तक हम खुदा की बात को नहीं मानेंगे। खुदा ने कहा कि लाठी को फेंक। उसने लाठी फेंकी तो वो क्या हुआ? सांप बन गया। ऐसे ही था ना। तो फिर खुदा ने कहा कि अब तू उसको मुंह की तरफ से ना पकड़ना, अब किसकी तरफ से पकड़ना? अब दुम की तरफ से पकड़ना। ठीक है ना? अब वो जब दुम से पकड़ा तो वो फिर दोबारा लाठी बन गई। सांप जो था लाठी बन गया। अब जो जितनी डिग्रियां थी वो सारी उल्टी हो गई, वो सब कुछ इल्म नीचे चला गया। अब खुदा ने कहा कि तू इस काबिल है कि तू इस्तेमाल हो सके। खुदा ने उसे लाठी दी। और सेकंड चीज, लाठी जो है, छड़ी जो है, ये इख्तियार को जाहिर करती है, अथॉरिटी को जाहिर करती है। हालेलुया। खुदा ने कहा कि इस लाठी को अपने हाथ में ले ले और इसका इस्तेमाल कर। यीशु मसीह ने कहा लूका के इंजील में, मैं तुम्हें इख्तियार देता हूं, तुम्हें अथॉरिटी देता हूं, हमें इख्तियार दिया गया है। हालेलुया। हालेलुया। कलीसिया को, ईमानदारों को, खादमों को इख्तियार दिया गया है। वो सांप और बिच्छू को कुचले और दुश्मन की सारी कुव्वत पर गालिब आए। हालेलुया। हालेलुया। और सेकंड थिंग, दूसरी चीज क्या खुदा ने उसे दी? उसने पूछा, मूसा ने खुदा से पूछा, मैं क्या कहूं, मुझे किसने भेजा है, तेरा क्या नाम है? तो जल्दी दो ना। ओके। दूसरी चीज जो मूसा ने कहा कि तेरा क्या नाम है, मैं क्या लोगों को कहूंगा कि मुझे किसने भेजा है? तो खुदा ने क्या नाम दिया था अपना? मैं जो हूँ। मैं जो हूँ सो हूँ। अगर हम इसको इब्रानी में देखें, इब्रानी में मेरे जीजो यहोवा, उसने कहा कि मैं यहोवा हूँ, यानी कि मैं हूँ, मेरे सिवा कोई नहीं। हालेलुया। हालेलुया। मेरे सिवा कोई नहीं है। खुदा ने पहले तो उसको लाठी दी, यानी कि इख्तियार दिया, अथॉरिटी दी। और सेकंड जो दूसरी चीज है, खुदा ने उसे नाम दिया। और हमें वो नाम बख्शा गया है जो सब नामों से
आला है। हर घुटना उसके आगे झुकेगा, खा आसमानियों का, खा जमीन पर रहने वालों का और जमीन के नीचे पानियों में। हर मखलूक जो है उसके आगे झुकेगी, हर जुबान इकरार करेगी कि यीशु ही खुदावंद है। यीशु ने कहा मेरे बाप से जो कुछ तुम मांगोगे मेरे नाम से हो जाएगा। हालेलुया। यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है, पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। कलीसिया को ये मिला है। मेरे अजीजों, मूसा को डेजर्ट में, जंगल में, बियाबान में खुदा ने दो चीजें दी, लाठी जो इख्तियार है, सेकंड अपना नाम। उसने हमें अपना नाम भी दिया है, इख्तियार भी दिया है, अपना नाम भी दिया है। मेरे नाम से बदरूहों को निकालो, बीमारों पर हाथ रखोगे तो बीमार अच्छे हो जाएंगे। हालेलुया। यीशु नाम में कुदरत है। और मेरे अजीजों, सब सर खुदा के हुजूर झुक जाएं।